نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma, Raku number 7, Ayat number 44. Inna anzalna, Beshak hamne, Anzalna utara hamne, Nun za lam, At-Taurata Taurat, Fiha isme haki zamir, Taurat ki taraf ja rahi hai. اس میں خدن ہدایت ہے و نورن اور نور ہے یحکمو حکما یحکمو وہ فیصلہ کرتے ہیں وہ فیصلہ کرتے بہا ساتس کے النبیونا نبی سارے کے سارے نبی اللذین وہ لوگ جو اسلمو جو مسلم جو فرما بردار للذین ہادو واسطے ان لوگوں کے جو یہودی ہیں والربانیون اور رب والے ربانی یا رب والے والاحبار اور احبار درویش بِمَاسْتُحْفِزُ سات جو انہوں نے حفاظت کی من کتاب اللہ اللہ کی کتاب سے وَقَانُ عَلَيْهَا اور وہ تھے اوپر اس کے شُهَدَاءَ گواہ شین ہا دال شاہد شہداء اس کی جمع فَلَا تَخْشَوْهُمْ خَاشِينَ خَشِيَتْ ڈرنا نہ تم ڈرو اَنَّاسَ لوگوں سے فَلَا تَخْشَوْ فیل نہیں خَاشِينَ کی پس نہ تم ڈرو لوگوں سے وَخْشَوْنِ نُوزِرْنِ یا کی جگہ متقلم اور تم ڈرو مجھ سے لا تخشو فعل نہیں ہے وخشو نی فعل امر ہے ولا تشترو شین رویا سودا کرنا خریدنا بیچنا اور نہ تم سودا کرو بی آیاتی ساتھ میری آیات کا ثمنن قلیلا ثامیم نون قیمت قیمتی قوف لام لام قلہ تھوڑا ساتھ میری آیت کا قیمت تھوڑی وَمَن لَمْ يَحْكُمْ اور جو نہ وہ فیصلہ کرے اور جو لَمْ نَا يَحْكُمْ وہ فیصلہ کرے بِمَا ساتھ جو انزلَ اللَّهُ اتارا اللہ نے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْكَافِرُونَ وہ کفر کرنے والے وَكَتَبْنَا اور لکھ دیا ہم نے کافتابہ کتبہ لکھنا اور لکھ دیا ہم نے عَلَيْهِمْ اوپر ان کے فِيهَا اس میں کس میں ہا کی ضمیر تورات پہ طرف جا رہی ہے ان النفس بالنفس کے بے شک جان کے بدلے جان باذر بھی کا مطلب بدلے بھی ہوتا ہے ساتھ بھی ہوتا ہے ود بھی ہوتا ہے اور بدلے بھی ہوتا ہے کہ بے شک جان کے بدلے جان والعین بالعین اور آنکھ کے بدلے آنکھ والانف بالانف اور ناک کے بدلے ناک والعزن بالعزن اور کان کے بدلے کان وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ اور دانت کے بدلے دانت
وَالْجُرُوحَ اور زخموں کے قصاصن بدلے. جیم روحا, جراح کس کو کہتے ہیں؟ زخم لگانے والا, سرجن. اور زخموں کے قصاص بدلے. فَمَن تَصَدَّقَ بِهِ, پس جو کوئی وہ صدقہ کرے. بِهِ ساتھ اس کے, فَهُوَا پس وہ, کفارتن کفارہ ہے, لہو واسطے اس کے. وَمَن لَمْ يَحْكُمْ, اور جو کوئی نہ وہ فیصلہ کرے, بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, سَا جو اتارا اللہ نے, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, پس یہی لوگ وہ ظالم ہیں. وَكَفَّيْنَا, اور پے در پے بھیجے, لگاتار بھیجے, آگے پیچھے بھیجے, یکے بعد دیگرے بھیجے, کانٹینیوسلی بھیجے. ہم نے علا اوپر, آثارہم ان کے آثار, ان کے نقشوں, ان کے قدموں پر, بی عیسیٰ بن مریم, ساتھ عیسیٰ بیٹا مریم علیہ السلام کا, مصدق لما بین یدیہ, تصدیق کرنے والا جو پہلے سے اس کے. میں ان کی وضاحت نہیں کرتی کیونکہ پہلے میں بہت دفعہ کر چکی ہوں. مصدقن تصدیق کرنے والا, بین یدیہ پہلے سے اس کے, من التورات تورات میں سے, وآتیناہ اور دی ہم نے اس کو, کس کو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو. ہو کی ضمیر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے. الانجیلا انجیل, فیہ ہدن و نور, اس میں ہدایت ہے اور نور ہے. ومصدقا لما بین یدیہ, اور تصدیق کرنے والا جو آگے اس کے, من التورات تورات میں سے, وَحُدًا وَمَوْعِزَةً لِّلْمُتَّقِينَ, اور ہدایت, مَوْعِزَةً وَاو عَيْن زُوَا, نصیحت کرنا, خیر خواہی سے مستقبل کا مشورہ دینا, وَعَز, اور ایک نصیحت لیے یا واسطے تقوی کرنے والوں یا متقیوں کے. وَلْيَحْكُمْ, اور چاہیے کہ وہ فیصلہ کریں, ہا کاف میم, اور چاہیے کہ وہ فیصلہ کریں, اہل الانجیلی انجیل والے, بما انزل اللہ, سا جو اتارا اللہ نے, فیہی اس میں, وَمَن لَمْ يَحْكُمْ, اور جو کوئی نہ وہ فیصلہ کرے, بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, جو اتارا اللہ نے, فَأُولَئِكَ, پس یہی وہ لوگ ہیں, هُمُ الْفَاسِقُونَ, وہ فسق یا نافرمانی کرنے والے. وَأَنزَلْنَا, اور اتارا ہم نے, إِلَيْكَ الْكِتَابَ, طرف تمہارے کتاب, بِالْحَقِّ, ساتھ حق کے, مُصَدِّقًا, تصدیق کرنے والا, لِمَا, لیے یا واسطے جو, بَيْنَ يَدَيْهِ, يَد کس کو کہتے ہیں؟ ہاتھ کو. بَيْنَ, درمیان, دونوں ہاتھوں کے اس کے, درمیان دونوں ہاتھوں کے اس کے, یعنی بریکٹ میں لکھے آگے اس کے, یعنی آپ دیکھیں جو میری چیز دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے وہ کائیں پیچھے ہی آگے, آگے اس کے. من الکتابی, کتاب میں سے, ومحیمنن, اور حفاظت کرنے والا, محافظ,
علیہ اوپر اس کے فاحکم پس تم فیصلہ کرو بینہم درمیان ان کے بما انزل اللہ سا جو اتارا اللہ نے ولا اور نہ تتبع تم پیروی کرو احواءہم ان کی خواہشات کی عما سے جو جاءک من الحق آ گیا پاس تیرے حق لکل واسطے ہر ایک کے جعلنا ہم نے بنایا منکم تم میں شرعتا ومنہاجا ایک شریعت اور ایک منہاج ایک شریعت اور ایک منہاج منہاج کا روٹ پڑھے نون ہا جیم نہج اردو میں پڑھا نا آپ نے راستہ طریقہ کنارہ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر چاہتا اللہ لَجَعَ لَكُمْ البتہ وہ بنا دیتا تم کو اور اگر چاہتا اللہ البتہ بنا دیتا تم کو امت واحدہ امت ایک ولیکن اور لیکن لِيَبْلُوَكُمْ تاکہ وہ بالام واو آزمائش تاکہ وہ آزمائے تم کو فی ما آتاکم فی بیچ ما جو آتا حمزہ تا یا دیا تم کو فاستبقوا الخیرات پس تم سین با کاف سبقت لے جاؤ آگے بڑھ جاؤ بھلائیوں میں خیر اور خیر کی جمع خیرات پس تم آگے بڑھ جاؤ بھلائیوں میں الاللہی طرف اللہ کے مرجعکم لوٹنا ہے تم کو لوٹنے کا وقت یا لوٹنے کی جگہ ہے تم کو جمیعاً سب کے سب اچھا لوٹیں گے تو کیا ہوگا فَيُنَبِّئُكُمْ نون با حمزہ خبر دینا پس وہ اچھی طرح سے خبر دے گا تم کو بما ساتھ جو کنتم تھے تم فی ہی اس میں تختلفون تم اختلاف کرتے تھے وَإِنْ اِحْكُمْ اور اگر فیصلہ کرو گے تم بَيْنَهُمْ درمیان ان کے بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ سَاجُ اُتَارَ اللَّهُ نے وَلَا تَتَّبِعْ اور نہ تم پیروی کرو تابعین اور نہ تم پیروی کرو اَحْوَاءَهُمْ ان کی خواہشات کی وَحْذَرْهُمْ اور ڈر جاؤ بچ جاؤ ان سے اَيَّفْتِنُوكَ فَاتَانُونَ یہ کہ وہ فتنے میں ڈالیں تم کو اَمْ بَعْزِ بَعْز سے کچھ سے مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ جو اتارا اللہ نے طرف تیرے فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر تم پھر گئے فَعَلَمْ پس جان لو اَنَّمَا بے شک صرف يُرِيدُ اللَّهُ وہ چاہتا ہے اللہ اَيُّصِيبَهُمْ صَوَابَ يُصَوَابُ پہنچنا ملنا یہ کہ وہ پہنچے ان کو یہ کہ وہ ملے ان کو وہ پہنچے ان کو
بِبَعْزٍ سَات بَاس ذُنُوبِهِمْ زَال نون با زمب کی جبا ذنوب سات باز ان کے گناہوں کے وَإِنَّا اور بے شک کثیرن بہت سے من الناسی لوگوں میں سے لفاسقون البتہ فاسق ہیں اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّتِ کیا پاس حکم یا فیصلہ جاہلیت کا عین لام میم کا علمہ کا مطلب جاننا اور جیم ہا لام کا مطلب علم کا متضاد علم کی اپوزٹ حالت نہ جاننا علم اور جہالت کیا پس حکم الجاہلیہ فیصلہ یا حکم جاہلیت کا یا بعون باغین یا تلاش کرنا وہ تلاش کرتے ہیں وَمَنْ أَحْسَنُ اور کون زیادہ اچھا ہے مِنَ اللَّهِ اللہ سے حکمن فیصلے میں لِقَوْمِ يُوْقِنُونَ واسطے اس قوم کے وہ یقین رکھتے ہیں يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لَا تَتَّخِذُ الْيَهُودَ نہ تم پکڑو یہود کو وَالنَّصَارَ اور نصارہ کو اَوْلِيَا ولی کی جمع اولیاء ولی نہ تم پکڑو یہود کو نصارہ کو ولی کیوں؟ کیوں نہ پکڑیں؟ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا اُبَاز بعض ان کے کچھ ان کے دوست ہیں ولی ہیں بعض کے وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ اور جو کوئی وہ دوست بنائے گا ولی بنائے گا ان کو مِنْكُمْ تم میں سے فَإِنَّهُ مِنْهُمْ پس بے شک وہ انہی میں سے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ لَا يَحْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ بے شک اللہ نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو فَتَرَ الَّذِينَ پس تم دیکھو گے ان لوگوں کو جو فَتَرَ پس تم دیکھو گے رَا حَمْزَا یا ان لوگوں کو جو فی بیچ قلوبہم ان کے دلوں میں مَرَضٌ ایک مرض ہے یُسَارِعُونَ سِن رَعَيْن اللہ کی صفت آتی ہے نا سریع الحساب اسرع الحساب وہ جلدی کرتے ہیں سین رَعَيْن فِيهِمْ ان میں یقولونا وہ کہتے ہیں نخشا خوشین یا وہی بات جو پیچھے آئی تھی خشیت سے پہلا نون ہم کے لیے ہے ہم ڈرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم ڈرتے ہیں ان یہ کہ توسویبانا وہ پہنچے ہم کو وہ ملے ہم کو دائرتن گردش چکر فَأَصَ اللَّهُ پس ممکن ہے اللہ اَن يَأْتِيَا یہ کہ وہ لے آئے بِالْفَتْحِ سَاتْ فَتْح اَوْ يَا عَمْرٍ مِّنْ عِنْدِهِ یا کوئی فیصلہ عَمْرٍ کوئی فیصلہ پاس سے اس کے فَيُسْبِحُ سُوَدْ بَاحَا پس وہ ہو جائیں پس وہ ہو جائیں علا اوپر ما اسرو سین را را چھپانا اردو کا لفظ کون سا ہے اسرار بھید اور اسرار اوپر جو انہوں نے چھپایا پس وہ ہو جائیں اوپر جو انہوں نے چھپایا فی انفسہم بیچ نفسوں میں ان کے نادمین ندامت کرنے والے
پشیمان. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا اور وہ کہا یا وہ کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے ایمان لائے آ کیا ہاولائی یہی وہ لوگ ہیں الَّذِينَ وہ لوگ جو اَقْزَمُوا انہوں نے قسمیں کھائیں بِاللَّهِ سَاتَ اللَّهِ کی جَخْتَ عَيْمَانِهِمْ پکی مضبوط کڑی جاہدہ پکی پختہ مضبوط کڑی ایمانہم قسمیں ان کی اور قسمیں کھا کر کے کیا کہتے تھے انہم لمعکم کہ بے شک وہ البتہ ساتھ ہیں تمہارے لام زبر لا کا مطلب لا معا کا مطلب ساتھ کم تمہارے البتہ ساتھ ہیں تمہارے حابطوط حابطوا ضائع ہو جانا حبتو یحبتو ضائع ہو گئے اعمالہم عمل ان کے فاصبحوا پس وہ ہو گئے خاسرین خسارہ اٹھانے والے یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو من یرتد جو کوئی وہ پھر جائے گا پلٹ جائے گا منکم تم میں سے دین ہی اس کے دین سے فسوف پسند قریب یأتی اللہ وہ لے آئے گا اللہ بقوم یحبہم ساتھ قوم ساتھ گروہ وہ محبت کریں گے ان سے ویحبونہ اور وہ محبت کریں گے اس سے وہ محبت کرتا ہے ان سے یحبوہم وہ محبت کرتا ہے ان سے وَيُحِبُّونَهُ اور وہ محبت کرتے ہیں اس سے پہلا ایک ذات بہت سو سے محبت کر رہی ہے اور دوسری میں بہت سے اس واحد سے محبت کر رہے ہیں ہم جمع کے لیے ہو واحد کے لیے یحبو ایک کر رہا ہے یحبونہ جمع اذلتن نرم ہے ذال لام لام علی المؤمنین اوپر مومنوں کے عزتن سخت ہیں زبردست ہیں اللہ کی صفت آتی ہیں عزیز سخت ہیں زبردست ہیں علی القافر پر کافروں کے یجاہدونا وہ جہاد کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں وَلَا يَخَافُونَا اور نہیں وہ خوف کرتے نہیں وہ ڈرتے لَوْمَتَ لَائِم ملامت کا لائم کسی ملامت کرنے والے کی ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ یہ فضل ہے اللہ کا یُعْتِی ہی وہ دے دیتا ہے اس کو مَنْ يَشَاءُ جسے وہ چاہتا ہے وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ اور اللہ وسط والا جاننے والا ہے اِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ بے شک صرف ولی تمہارا اللہ ہے بے شک صرف ولی تمہارا اللہ ہے وَرَسُولُهُ اور اس کا رسول وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور وہ لوگ جو قائم کرتے ہیں نماز وہ لوگ جو وہ قائم کرتے ہیں نماز وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ اور وہ دیتے ہیں زکاة وَهُمْ رَاكِعُونَ اور وہ رکوع کرتے ہیں رکوع کرنے والے ہیں وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهُ اور جو کوئی وہ رفیق بنائے گا ولی بنائے گا اللہ کو وَرَسُولُهُ اور اس کے رسول کو وَالَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں تو جو اللہ اور اللہ کے رسول اور ایمان لانے والوں کو اپنا ولی بنائے گا وہ اس کا نام کیا ہے فَإِنَّا پَسْ بِشَكْ
حزب اللہ ہذا با حزب کہتے ہیں گروہ کو گروہ گروپ گروہ اللہ کا حزب اللہ گروہ اللہ کا ہم الغالبون وہ غالب آنے والے ہیں صدق اللہ العظیم